और नाते रसूल मकबूल पेश फरमाए। بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج في ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العلي العظيم سارے مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ یا یا رسول
اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے. میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے. تیرا ستا سلامت میرا کام چل رہا ہے. تیرا ستا سلامت میرا کام چل رہا ہے. میری زندگی کا تجھ سے نہیں عرش و فرش پر ہی تیری عظمتوں کے چرچے. نہیں عرش و فرش پر ہی تیری عظمتوں کے چرچے. تہ خاک بھی لحد میں تیرا نام چل رہا ہے. تہ خاک بھی لحد میں تیرا نام چل رہا ہے. میری زندگی کا تجھ سے مجھے اس قدر جہاں قبول عام ملتا. مجھے اس قدر جہاں میں نہ قبول عام ملتا. تیرے نام کے سہارے میرا نام چل رہا ہے. تیرے نام کے سہارے میرا نام چل رہا ہے. میری زندگی کا تجھ سے وہ برابری غلام ناک پر ہے وہ امام چل رہا ہے. کہ غلام ناک پر ہے وہ امام چل رہا ہے. میری زندگی کا تجھ سے کڑی دھوپ کے سفر میں نہیں کچھ نصیر کو غم. کڑی دھوپ کے سفر میں نہیں کچھ نصیر کو غم. تیرے سایہ کرم میں یہ غلام چل رہا ہے. تیرے سایہ کرم
چل رہا ہے میری زندگی کا تجھ سے، میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے، تیرا آستاں سلامت میرا کام چل رہا ہے، میری زندگی کا تجھ سے ماشاءاللہ.